बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सुनाने चाह रहे हैं दज्जाल हिस्सा तोइम। तो मुसलमानों को शाम के जबल दखान की तरफ भाग जाएंगे और उनको वहाँ पे महसूर कर दिया जाएगा। दज्जाल वहाँ आकर इनका मुहासरा कर लेगा। ये मुहासरा बहुत सख्त होगा और मुसलमानों को बहुत सख्त मुशक्क़त में डाल देगा। फिर फजर के वक़्त ईसा इब्न मरियम नाजिल होंगे। वो मुसलमानों से कहेंगे कि इस खबीस कज़्ज़ाब की तरफ से निकलने से तुम्हें किस चीज़ ने मान्या किया है, क्यों नहीं निकल रहे। मुसलमान कहेंगे कि ये शख्स नहीं, ये जिन है, ये बशर नहीं, लिहाजा इसका मुकाबला मुश्किल है। दज्जाल अपने आप को सबसे पहले नबी कहेगा, फिर खुदाई का दावा करेगा और अपने पैदा करदा ज़बरदस्त शकुक व शुबहात में इंसानियत को फंसाता चला जाएगा। फिर अपने आप को दज्जाल नहीं बल्कि खुदा दज्जाल कहेगा। दज्जाल का क़याम, दज्जाल कहाँ है, ये बात भी दिलचस्पी से खाली नहीं है कि दज्जाल कहाँ है। खुद इसमें हदीस शरीफ है जिसमें दज्जाल के मौजूदा मुकाम का तज़किरा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके तो मिंबर पर तशरीफ़ फरमा थे और मुस्कुराते हुए फरमाया, तमाम लोग अपनी अपनी जगह पर बैठे रहे। फिर फरमाया, जानते हो मैं तुम्हें क्यों जमा किया। लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम मैं तुम्हें ना तो किसी चीज़ का शौक़ दिलाने के लिए जमा किया है और ना ही किसी चीज़ से डराने या धमकाने के लिए इकट्ठा किया है, बल्कि मैंने तुम्हें ये बताने के लिए जमा किया है कि तमीमदारी पहले ईसाई आया था, वो आया, उसने बैत की और इस्लाम में दाखिल हो गया। उसने मुझे ऐसा वाक़या सुनाया जो बातों से ताल्लुक़ रखता था जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताया करता हूँ। उसने मुझे बताया कि वो लखम और जज़ाम कबीले के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज़ में समंदर के सफ़र पर रवाना हुआ। समंदर की लहरें महीना भर इन्हें इधर उधर धकेलती रहीं, यहाँ तक कि वो एक जजीरे में पहुँच गए। इस वक्त सूरज ग़ुरूब हो रहा था। वो एक छोटी कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो इन्हें एक जानवर मिला जिसके जिस्म पर बहुत बाल थे। इतनी कसरत से बाल थे कि उन कसरत की वजह से इनके आगे और पीछे का कुछ पता नहीं चल रहा था। उन्होंने ये भी बताया, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज़ है। उसने कहा, मैं जस्सासा हूँ। उन्होंने पूछा, ये जस्सासा क्या है। उसने कहा, ऐ लोगों, खानका में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बड़े तजस्सुस से इंतज़ार कर रहा है। बयान करने वाले ने बताया, जब उसने आदमी का हमसे जिक्र किया तो हमें खौफ लाहक हुआ कि जानवर शैतान ना हो। फिर हम तेज़ी से उस तरफ चले, खानकाह में दाखिल हुए। वहाँ हमने भारी भरकम कद काठ का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधी एक लोहे की जंजीर थी और इसके हाथ इसकी गर्दन के साथ बंधे थे। हमने पूछा, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज़ है। उसने कहा, मेरा पता तुम्हें जल्द चल जाएगा, ये बताओ तुम कौन हो। हमने कहा, हम अरब से आए हैं। हम जहाज़ में सवार थे, समंदर में तूफ़ान आ गया, महीना भर लहरें हमें धकेलती रहीं, यहाँ तक इस जजीरे के किनारे ले आईं। हम कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। यहाँ हम एक जानवर मिला जिसके बदन पर बहुत बाल थे। बालों की कसरत की वजह से उसके आगे और पीछे का कुछ पता नहीं चल रहा था। हमने उससे पूछा, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज़ है। उसने कहा, मैं जसासा हूँ। हमने पूछा, ये जसासा क्या है। तो उसने कहा, खानकाह में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बहुत मुंतज़िर है। हम तेज़ी से तुम्हारी तरफ आए हैं इस डर से कि कहीं ये शैतान ना हो। उसने कहा, मुझे बेस्यान के नखलस्तान का हाल बताओ। हमने कहा, इस नखलस्तान के बारे में कौन सी बात पूछना चाहते हो। उसने कहा, मैं जानना चाहता हूँ क्या इसके दरख्तों पर फल आते हैं या नहीं। हमने कहा, हाँ आते हैं। उसने कहा, वो ज़माना करीब है जब इनके दरख्तों पर फल नहीं आएंगे। उसने पूछा, मुझे तबरिया की झील के बारे में बताओ। हमने पूछा, इसकी कौन सी बात जानना चाहते हो। उसने कहा, इसमें पानी है। हमने कहा, हाँ इसमें बहुत पानी है। वो बोला, इसका पानी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। फिर उसने कहा, मुझे ज़गर के चश्मा के बारे में बताओ। हमने पूछा, कौन सी बात मालूम करना चाहते हो। जंजीर में जकड़े हुए आदमी ने कहा, क्या चश्मे में पानी है और लोग इस पानी से खेतों को सराब करते हैं। हमने कहा, इसमें बहुत पानी और शहर और गाँव के रहने वाले इसी के खेतों की आबियारी करते हैं। फिर उसने पूछा, मुझे नबीउल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताओ, तो उसने क्या किया है। हमने कहा, वो मक्का से निकल कर यसरब में आ गए हैं, यानी कि मौजूद मदीना में आ गए हैं। उसने पूछा, क्या अरबों के साथ इसने जंग की। हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, उसने क्या किया उनके साथ। हमने बताया कि वो इर्द गिर्द के अरबों पर गालिब आ चुके हैं और उन्होंने इनकी अतात कबूल कर ली है। इस पर उसने कहा, क्या वाकई ऐसा हो चुका है। हमने कहा, हाँ।
اس پر اس نے کہا इनके लिए यही बेहतर है कि वो इसकी اطاعت قبول کر لیں۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں، مجھے ان قریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا یعنی لاٹھی ممبر پر مار کر فرمایا، یہ ہے طیبہ یعنی مدینہ منورہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم کو یہی بتایا کرتا تھا، جان لو کہ دجال شام کے سمندر میں ہے یا یمن کے سمندر میں ہے، نہیں وہ مشرق میں ہے اور اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ بھی کیا۔ قدرت سے دجال کو جس جنت اور جہنم پر حکم چلانے کا موقع عطا فرمائے گا، اس کی ظاہری اور بیرونی حالت تو دجال کی خواہش کے مطابق ہی رہے گی، لیکن اندرونی اور حقیقی کیفیت اس کے برعکس ہوگی۔ جو دجال کی جنت ہوگی وہ حقیقت میں جہنم ہوگی، اور جو جہنم ہوگی دجال کی وہ حقیقی اس کی کیفیت جو ہے وہ جنت کی ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اس موقع پر انسان اپنی آنکھوں پر اعتماد نہ کرے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اعتماد کرے، اپنی بصارت کو ایک طرف رکھ دے اور اپنی ایمانی بصیرت سے کام لے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ جو لوگ دجال کو رب مان کر اس پر ایمان لے آئیں گے، دجال ان پر اپنے انعام و اکرام کی بارش برسا دے گا، یوں ان کی دنیا بھی جنت بن جائے گی، تاہم آخرت میں اس عیاشی کا انجام جہنم کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ اور جو لوگ دجال کو اپنے رب ماننے سے انکار کر دیں گے، دجال انہیں طرح طرح کی تکلیفوں میں مبتلا کر دے گا، جس کی وجہ سے یہ دنیا ہی ان کے لیے جہنم بن جائے گی، لیکن دنیا کی ان تکلیفوں کا انجام آخرت میں جنت کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ بصارت کے بجائے اس موقع پر بصیرت سے کام لے، تاکہ دنیا میں بھی سرخرو ہو اور آخرت میں بھی اس کا انجام اچھا ہو۔ اسی لیے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی آدمی کو دجال کا زمانہ مل جائے اور وہ اپنے آزمائش میں پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ بغیر کھٹکے دجال کے جہنم میں چھلانگ لگا دے۔ وہ آگ اس کے لیے اس طرح ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بن گئی تھی، اور اس سے اس کے کچھ نقصان نہ ہوگا۔ لیکن اگر وہ اس کی جنت میں کود گیا تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس نے بہت گھاٹے کا سودا کیا اور وہ خسارے میں پڑ گیا۔ بے شک دجال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک دجال 4 مسجدوں، مسجد الحرام، مسجد نبوی، مسجد طور سینہ اور مسجد اقصیٰ کے سوا ہر گھاٹ پر پہنچے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں سے خطاب کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 مرتبہ یوم الخلاص، یوم الخلاص، یوم الخلاص۔ کسی نے پوچھا یہ یوم الخلاص کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال آئے گا اور احد پہاڑ پر چڑھے گا، پھر اپنے دوستوں سے کہے گا، اس قصر عبیس یعنی سفید محل کو دیکھ رہے ہو، یہ احمد کی مسجد ہے۔ پھر مدینہ منورہ کی جانب آئے گا تو اس کے ہر رستے میں ہاتھ میں ننگی تلوار لیے ایک فرشتے کو مقرر پائے گا، چنانچہ وہ الجرف پہاڑ کی طرف جائے گا اور اپنے خیمے پر ضرب لگائے گا، پھر مدینہ منورہ کو 3 جھٹکے لگیں گے، زلزلہ کی صورت میں 3 جھٹکے لگیں گے، جس کے نتیجے میں ہر منافق مرد اور عورت، فاسق مرد اور فاسق عورت مدینہ سے نکل کر اس طرح ساتھ چلے جائیں گے جیسے لڑکتے ہوئے پتھر۔ اس طرح مدینہ منورہ سے گناہ گاروں سے پاک ہو جائے گا، اور یہی یوم الخلاص ہے یعنی چھٹکارے کا دن۔ دجال کے ہاتھوں مرنے والوں کا رتبہ بہت، جو لوگ دجال کے یا اس کے لوگوں کے ہاتھوں شہید ہوں گے، ان کی قبریں تاریک اندھیری راتوں میں چمک رہی ہوں گی۔ ایک اور روایت میں کہ ان کا شمار افضل ترین شہداء میں ہوگا۔ دجال 40 دن تک حکومت کر کے عیسیٰ ابن مریم کے ہاتھوں قتل ہوگا۔ موسیٰ کے ہاں ان کو مسیح موعود کا درجہ حاصل ہوگا۔ مسلمانوں کے ہاں وہ آخری بار اردن کے علاقے میں فیق نامی گھاٹی پر نمودار ہوگا۔ مسلمان اور دجالی لشکروں کے درمیان جنگ ہوگی، جس میں وہ 1/3 مسلمانوں کو شہید کر دے گا، 1/3 کو شکست دے کر بھگا دے گا اور 1/3 کو باقی چھوڑ دے گا۔ رات ہو جائے گی تو بعض مومنین بعض سے کہیں گے کہ تمہیں اپنے رب کی خوشنودی کے لیے اپنے شہید بھائیوں سے جا ملنے کو کس چیز نے انتظار میں رکھا ہوا ہے؟ جس کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے وہ اپنے مسلمان بھائی کو دے دے۔ تم فجر ہوتے ہی جلدی نماز پڑھ لینا، پھر دشمن سے جنگ پر روانہ ہونا ہے۔ پس جب یہ لوگ نماز کے لیے اٹھیں گے تو عیسیٰ ابن مریم ان کے سامنے نازل ہوں گے اور نماز ان کے ساتھ پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمائیں گے، میرے اور دشمن خدا دجال کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ ابو حاتم جو اس حدیث کے راویوں میں سے ہیں کہتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسے پگھلے گا جیسے دھوپ میں چکنائی پگھلتی ہے۔ اس کے علاوہ عبداللہ بن عمرو نے فرمایا، ایسے گھل جائے گا جیسے نمک میں پانی گھل جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے خاتمے کو واضح طور پر بیان کیا ہے کہ
عیسی ابن مریم نازل ہوں گے، پس لوگوں کی ٹانگوں اور آنکھوں کے درمیان سے تاریکی ہٹ جائے گی، یعنی اتنی روشنی ہو جائے کہ لوگ ٹانگوں تک کو دیکھ سکیں گے۔ اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کے جسم پر ایک ذرہ ہوگی، پس وہ لوگ ان سے پوچھیں گے کہ آپ کون ہیں؟ وہ فرمائیں گے میں عیسی ابن مریم اللہ کا بندہ اور رسول ہوں، اور اس کے پیدا کردہ جان اور اس کا کلمہ پڑھتا ہوں، یعنی باپ کے بغیر مجھے پیدا کیا گیا۔ تم 3 صورتوں میں سے ایک کو اختیار کر لو۔ اللہ دجال اور اس کے فوجوں پر بہت بڑا عذاب نازل کرے گا، ان کو زمین میں دھنسا دے گا، ان کے اوپر تمہارے اسلحے کو مسلط کر دے اور ان کے ہتھیاروں کو تم سے روک دے۔ مسلمان کہیں گے کہ اے اللہ کے رسول، یہ آخری صورت ہمارے لیے اور ہمارے قلوب کے لیے زیادہ طمانینت کا باعث ہے۔ چنانچہ اس روز تم بہت کھانے پینے والے اور ڈیل ڈول والے یہودیوں کو بھی دیکھو گے کہ ان کی ہیبت کی وجہ سے ان کا تلوار ہاتھ تک نہیں اٹھا سکے گا۔ بس مسلمان پہاڑ سے اتر کر ان کے اوپر مسلط ہو جائیں گے، اور دجال جب عیسیٰ ابن مریم کو دیکھے گا تو شیشے کی طرح پگھلنے لگے گا، حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام سے جا ملے گا اور قتل کر دیں گے۔ اللہ اپنی قدرت کاملہ سے دجال اور اس کے لشکر پر مسلمانوں کو مسلط کر دے گا، اور چنانچہ وہ ان سب کو قتل کر دیں گے، حتیٰ کہ شجر و حجر بھی پکاریں گے کہ اللہ کے بندے، اے رحمان کے بندے، اے مسلمان، یہ یہودی ہے، اسے قتل کر۔ غرض اللہ تعالیٰ ان سب کو فنا کر دے گا اور مسلمان فتح یاب ہوں گے۔ بس مسلمان صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ بند کر دیں گے۔ اللہ ہم سب کو شیطان کے راستے سے بچائے، اور اللہ ہم سب کو دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھنا، چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔